Thank you.
جس شخص کے ہو دل پہ لکھا نام محمد اللہ کرے حرام جس شخص کے ہو دل پہ لکھا نام محمد میں رخ دیار حرم سے بدل نہیں سکتا خیال دل سے نبی کا نکل نہیں سکتا در حضور سے ہرگز میں ٹل نہیں سکتا فقیر غیر کے ٹکڑوں پہ پل نہیں سکتا حاصل نہیں ہے منور اس بشر کا دل نہیں ہے نہ ہو جس میں شہ بتا الفت قسم اللہ کی وہ دل نہیں ہے شاہ عرب میں Thank you.
Yeah.
گزر جاتی ہے، زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے، بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا، ہاتھ اٹھتے نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے۔ Thank you.
Yeah.